ہمارے دیر مقدر بھی آپ حضرت مولانا مفتی محمد سلمان صاحب نور اللہ القدر ہمارے درمیان نہیں رہے ان کے ساتھ زیادہ تشریف رکھتے ہیں مولانا مفتی محمد شفیع صاحب جن کی دعوت پر میں حاضر ہوا ایک مطلب مفتی صاحب کے حضور حاضر کرتے اس کے بلیان کے پاک کا مطلب میں پڑھتا ہوں کھولیں گے خدا کھولے دے خدا ان پر رحمتوں کے دروازے کھول دے خدا ان پر رحمتوں کے دروازے رحمتوں کے دروازے کھول دے خدا ان پر شاہد تیرے ابو پر ارے جنتوں کے دروازے کھول دے خدا ان پر رحمتوں کے دروازے شاہد تیرے والد پر جنتوں کے دروازے پتا چلا مفتی صاحب سے کتنے لوگ عشق کرنے والے کوئی اٹھا نہیں مفتی صاحب جو گیا وہ گیا منت پتلا